غلط خیالات زیادہ آتے ہیں. اس لیے صحیح حدیث میں موجود ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جوانوں سے فرمایا تھا کہ اے جوانوں کے گروہ, یا نکاح کر لو اور اگر طاقت نہیں رکھتے تو روزے رکھا کرو. اس لیے کہ فاقہ شہوت کو کم کرتا ہے برے خیالات کو. یہ کمزوری لاتا ہے تھوڑی سی انسان کے جسم میں, تو خیالات کم ہوتے ہیں.